बहनें गिला करती हैं कि ये पीछे बड़ा फीका सा बैकग्राउंड है आपका, और ये भी गिला करती हैं कि जुबान बड़ी सख्त होती है, बच्चे बैठे होते हैं। तो मैं अपनी एक तो व्यूअरशिप ऐसे मेरी वो बताता है यूट्यूब के ऊपर, तो जब मैं देखता हूँ कि 95% प्लस तो मर्द हजरात ही देखते हैं, लेकिन बहनों की कदर बहुत जरूरी है। और वो देख रही होती हैं, तो मैं आइंदा जरूर इस चीज का ख्याल करूंगा। लेकिन आप भी प्लीज इस चीज का जरा ख्याल करें कि एंटरटेनमेंट चैनल तो है नहीं, ना ही बच्चों के लिए मैं वीडियोस बनाता हूँ। ये तो कोई सीरियस गुफ्तगू यहाँ पे होती है, इसलिए प्लीज मैं थोड़ी सी माजरत चाहूंगा। बैकग्राउंड सिक्योरिटी रीजंस की वजह से शायद आपको फीका नजर आता होगा। कोशिश करूंगा बहरहाल आप लोगों की जो बातचीत है उसको एड्रेस करने की, अपना बैकग्राउंड चेंज करने की। लेकिन बातचीत तो जो है वो जिस किस्म के मौजूआत हैं वो इंतहाई सख्त मौजूआत हैं, इंतहाई सीरियस मौजूआत हैं, उन पे सख्त बातचीत करना और इस जुबान में करना बातचीत मेरी कुछ मजबूरी कभी कभार बन जाती है। और अल्लाह मेरा गवाह है कि मैं बड़ी मुश्किल से अपने आप को काबू रख के लाइव सेशंस, मेरी अक्सर औकात जो है वो इसी बात के ऊपर खटपट होती है घर के अंदर भी कि मेरी बेगम कहती है कि तुम लाइव वीलॉग किया ही ना करो। मैं कहता हूँ यार जो मेरे मुंह में आता है वह मैं बोलता हूँ, और मैंने जहन में जो बातें लोग कलेक्ट की हुई होती हैं, लोगों से बातचीत करके, अपनी सोर्सेज से, क्रेडिबल सोर्सेज से वेरीफाई करके, और अपने जहन में मैं चीजें तरतीब देता हूँ, कुछ चीजें पढ़ता भी हूँ, कुछ चीजें कलेक्ट करता हूँ, इंटेलिजेंस कलेक्ट करता हूँ, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता हूँ, कोरिलेट करता हूँ, एनालाइज करता हूँ, उसके बाद बोलता हूँ। अब मैं ये सारी काम जो है वो उसको पीछे सब स्क्रीन लगा के पीछे रंग बिरंगे वो काम करना शुरू कर दूं, तो वक्त जाया होता है फौरी तौर के ऊपर, 3 4 5 घंटे एडिटिंग के अंदर चले जाते हैं। तो मेरे साथ तो मुझसे होता नहीं है। मैं जल्द से जल्द आपसे बात करना चाहता हूँ, जो दिल में है वो बात करना चाहता हूँ, पहुंचाना चाहता हूँ। इस वजह से शायद बहरहाल मैं कोशिश करूंगा जब मैं कर सकूं। ये मुख्तसर सी बात के साथ मैं आपको बताऊं कि इस वक्त आप देखते हैं कि कैंडी लैंड के मालिक जो है वो कोकोमो जो पहले चला रहे थे, नवाज शरीफ की इकॉनमी, वो तो चलो फिर भी चला रहे थे, क्योंकि इस तरह तो चला रहे थे मिफ्ता इस्माइल कोकोमो के मालिक। इसलिए मैंने कहा कि उन्होंने आईएमएफ वगैरह के साथ कोई डील भी कर ली, कोई मिन्नत तरला करके पैसे भी ले आए लोग अभी। लेकिन इसहाक डॉलर साहब क्योंकि वो नवाज शरीफ साहब के जो है करीबी अजीज हैं, तो वो तशरीफ ले आए हैं। मुंशी साहब, तो मुंशी पर मुकाबला कोकोमो जंग जो चिड़ गई है। इसहाक मुफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं कि नहीं जी इकॉनमी तबाह बर्बाद होएगी होएगी। इसहाक डॉलर साहब कहते हैं जो मर्जी कर लो, मैं पैसे मांग के ले आवांगा, किधरों ना किधरों हाथ जोड़ के पैरी पै के मैं पैसे मांग के ले आवांगे। हालांकि पाकिस्तान के पास इस वक्त 1 बिलियन से भी कम अपने पैसे बचे हुए हैं, लेकिन वो कहते हैं नहीं हम मांग तांग के ले आएंगे। तो ये पाकिस्तान को इस हाल के अंदर पहुंचाया किसने? जनरल बाजवा ने। जाहिर बात है जनरल बाजवा ने जो 7 8 महीने पहले रजीम चेंज ऑपरेशन किया, उससे पहले जो है अब ये लोग खुद कह रहे हैं कि हमसे वादा किया था। नजम सिट्टी पे बोलते आया कि जी हमसे वादा किया गया था कि इसको एक्सटेंशन पे ओके कर दें तो हम इमरान खान को हटा देंगे। और मेरा खान, मेरा बोला बादशाह जो है वो भी, उसके साथ भी कोई उन्होंने वादा तो किया होगा, और उसी वादे के तहत जो है इसको एक्सटेंशन ले दी। लेकिन इस बंदे ने 6 साल में पाकिस्तान का जो कबाड़ा निकाला, और अब इसका जो डैमेज कंट्रोल एक्सरसाइज जो इस वक्त मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट चला रही है, और नए चीफ के साथ झूठ पे झूठ पे झूठ बोल रहे हैं, वो पुराने हरकारे, वो कोई पुराने ओहदेदार जो बैठे हुए थे वहां पे, डर्टी हैरियन पार्टी जो बैठी थी, जो अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रही है, और उनमें झूठी प्रेजेंटेशंस दे रही है, चीफ को झूठ बता रहे हैं। एक चीज होती है ना, देखें मैंने आपके साथ 20 मिनट बात की, 20 मिनट में एक जगह मैंने कह दिया कि जी जब इन्होंने जल्लाद मुनीर को दबा दिया। अब बात मैं कोई और कर रहा हूं, उसका बैकग्राउंड कुछ और है, लेकिन इसमें से क्लिप निकाल के चला दें कि जल्लाद मुनीर को दबा दिया, और चीफ को दिखा दें अगले दिन कि यार इस बंदे के साथ क्या आप इसकी बातें सुनते हैं, क्या इसका आप इसकी फीडबैक लेते हैं, ये तो आपको गालियां निकालता है। इसको गाली निकाल के इस तरह के झूठ, इस तरह की क्लिप्स निकाल के, इस तरह की इमरान खान की बातें निकाल के, उनकी सपोर्टर्स की बातें निकाल के चीफ को प्रेजेंट की जा रही है, नए चीफ को। लेकिन खैर वो बच्चे नहीं है, उनको भी समझ है, और अभी तक उनको मामलात की समझ आ गई है। और मैं अपना पिछले से पिछला वीलॉग इस पे कर चुका हूं, कल के मेरे वीलॉग देख लें कि अब उनको फ्रंट फुट के ऊपर खेलना पड़ेगा। नहीं तो जनरल आसिफ जंजुआ, नवाज जंजुआ वाला ये काम इनके साथ बहरहाल कर सकते हैं, लेकिन उनको अभी तक जो है वो समझ आ रही है, वो ग्रिप अपनी कंट्रोल कर रहे हैं। तो इसलिए अभी तक मैं नाउमीद नहीं हूं, अभी तक मैं उम्मीद से हूं। आपको और कौम भी सारी की सारी उम्मीद से। कौम बेचारी और क्या करे? अभी ये डर्टी हैरी कहता है जाके कि यार देखो कौम फौज के खिलाफ बाहर निकलनी नारे, आप इंतजार कर रहे हैं ये
کہ پنجاب میں بھی قوم باہر نکلے سڑکوں کے اوپر فوج کے خلاف, اور اگر نہیں نکلی تو یہ ان کا کرائیٹیریا ہے کہ فوج ہمارے خلاف نہیں ہے. آج ارشد شریف کے جو سپریم کورٹ میں کل پیشی ہوئی تو قوم وہاں پہ نہیں نکلی ہوئی تھی پوری کی پوری, اس لیے ان کا کرائیٹیریا آپ نے چاروں طرف سے ڈکا ہوا اتنی فورس کھڑی کی ہوئی ہے, قوم بیچاری کدھر نکلے؟ قوم کا تو دیوالیہ نکل گیا, پاکستان کی معیشت کا دیوالیہ نکلنا ابھی قریب ہے, لیکن قوم کا تو نکل چکا ہے, غریب آدمی کا تو نکل چکا ہے. اور یہ دیوالیہ نکالا کس نے؟ 7%, 6% کے اوپر آئی ایم ایف کے مطابق کرونا کے باوجود جو اکانومی ترقی کا سفر کر رہی تھی, اور اس اکانومی کا جو مینیجر تھا پاکستان کا, جو چیف ایگزیکٹو تھا عمران خان وزیر اعظم, اس نے بار بار کہا کہ یہ رجیم چینج آپریشن مت کرو خدارا, جس کو تم ایک جمہوری عمل کہہ رہے ہو, لیکن ان کے جو ایم این ایز ہیں 20-20 کروڑ روپیہ جن کو دیا ہے, ان کو اٹھا کے سندھ ہاؤس میں ہم جاتے ہیں تو آپ اپنے میسج میں جا کے بٹھا دیتے ہیں, آپ ان کو پروٹیکشن دے رہے ہیں. یہ مت کریں, آپ کے اکانومی آپ سے کنٹرول نہیں ہوگی, ملک آپ سے کنٹرول نہیں ہوگا. لیکن وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ جنرل باجوہ اور ان کا جو مفاد پرست ٹولہ ہے, قریبی ٹولہ جو ابھی بھی اس وقت طاقت کے اندر بیٹھا ہوا ہے, وہ اپنے پرسنل انٹرسٹ کے اوپر, اپنے ذاتی مفادات کے اوپر, پاکستان کے قومی مفادات, پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کو قربان کر دیتا ہے, اور اس کے اوپر اس کو ٹھپا لگاتا ہے کہ جی یہ اسٹریٹجک کمپلشنز تھی ہماری. اور جب کوئی آواز اٹھاتا ہے, میرے جیسے بندہ یا میرے علاوہ لوگ آواز اٹھاتے ہیں, تو ان کے اوپر گھروں پہ چھاپے مار کے ان سے زور زبردستی بدماشی کی جاتی ہے, اور جو ہاتھ آ جاتا ہے اس کے کپڑے اتار کے اس کو ننگا کر کے اس کو تشدد کیا جاتا ہے, اس کی ویڈیوز بنائی جاتی ہیں, اور جو بیچارہ پاکستان سے بھاگ جاتا ہے, اگر وہ کسی یورپین کنٹری میں نہیں ہے تو اس کا پیچھا کر کے ارشد شریف کی طرح اس کو وہاں پہ بھی شہید کر دیا جاتا ہے, اور جو میری طرح یورپین کنٹری میں آ جائیں اس کی ہیڈ منی مقرر کر دی جاتی ہے. لوگوں کو کہا جاتا ہے, کسی مختلف سیاسی جماعتوں کو کہا جاتا ہے اپنے اہکارے ایکٹیویٹ کریں, قابو نہ آئے تو پھر آپ اپنے افسروں کو کہتے ہیں کہ اس کے خلاف مظاہرے کراؤ. لیکن یہ جتنا کچھ بھی آپ کر رہے ہیں, کوئی بھی چیز کام نہیں کر رہی, کوئی بھی چیز کام اس لیے نہیں کر رہی کیونکہ پبلک آپ کے ساتھ نہیں ہے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی. اور اس سے زیادہ بھی بہت سی باتیں ہیں, لیکن وہ اگر باتیں کی جائیں اور وہ بتائی جائیں تو پورے ملک کے اندر جو کوئی رہی سہی عزت بچ گئی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. لوگ تو کہتے ہیں کہ کہیں, لیکن باتیں یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے اپنے 7 مہینے کے ایکشنز میں اور اس سے پہلے جو ایکشنز میں پاکستان کا دفاع جو ہے وہ کمزور کیا. پاکستان کے وہ لوگ جو پاکستان آرم فورسز کے وہ لوگ, میں ایگزیکٹ ڈیٹیل نہیں لوں گا, اگر آپ کہتے ہیں تو میرا اللہ گواہ ہے کہ میں نام لے کے اکوپمنٹ کا آپ کو بتا سکتا ہوں کہ آپ کا کون سا اکوپمنٹ ہے, کون سا آپ کا ہارڈ ویئر ہے, کون سی آپ کی مشینز ہیں, اچھے طریقے سے آپ سمجھتے ہیں, جو کریش کر رہی ہیں, جو کر جائیں گی, جن کے لیے سپیئر پارٹس کی ریکوائرمنٹ مسٹ ہے. لیکن باجوے نے جو حال پچھلے 7 سے 8 مہینے میں اس فوج کا کیا ہے, اب آپ کی لیٹر آف کریڈٹ منسٹری آف ڈیفنس کے پاس ڈالر ہی نہیں بچے کہ وہ سپیئر پارٹس منگا سکیں, اور آپ کا آپریشنل اکوپمنٹ آف روڈ کھڑا ہوا ہے اس وقت, کھڑا ہے یا نہیں کھڑا ہوا ہے اس وقت. آف روڈ تو ایک چیز ہے نا, آپ کے پاس تو ڈیزل پیٹرول کے پھر پیسے ختم ہو جانے ہیں, یہ فوری طور کے اوپر ابھی 3 بلین یہ مانگ تانگ کے لے آئیں گے, اور پھر 3 بلین کہیں سے منت ترلے کر کے پتہ نہیں اور بھی اپنے ایسٹس رکھوا کے, اسٹریٹجک ایسٹس تو مشکل ہی ہے کہ پاکستان کی قوم پھر بھی ریڈ لائن ہے اس کے اوپر مانے, لیکن گروی جو کچھ ہے باقی بچا ہوا اس کو بھی رکھوا کے آپ مانگے تانگے کے چند یہ ٹکے جو ڈالرز لے آئیں گے, اس کے بعد آپ کا بنے گا کیا آگے جا کے. اور اس کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کہ آپ ابھی بھی باز نہیں آئے, ایون آج دن تک آپ سیاسی جوڑ توڑ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جنرل باجوہ نے آپ کی ڈیفنس کو نہ صرف ان کے ایکشنز نے کمزور کیا, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ افغانستان کی پالیسی میں ان کا نان سیریس ایٹیٹیوڈ رہا. افغانستان کی اکانومی ہم سے زیادہ تگڑی اس وقت چل رہی ہے, لیکن ہمارا نان سیریس اتنا زیادہ ایٹیٹیوڈ رہا ہمارا کہ وہاں پہ جنرل فیاض حمید کو ان کے ساتھ ذرا کیمسٹری میچ کر گئی تھی, تو جنرل فیاض حمید کو پہلے کیونکہ عمران خان سے قریب ان کو نظر آ رہے تھے تو وہاں سے پٹا, اور اس کے بعد پشاور میں چلو انہوں نے کہا کہ چلو دیکھ لیں گے, کابل قریب ہے دیکھتے رہیں گے, پشاور سے بھی پٹا, صرف اور صرف ایک ویڈیو مارانی کی خواہش پہ بہاولپور پھینکا اور پھر مجبور کر کے ان سے ریزائن کروا دیا. میں صرف آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ جنرل فیاض حمید کے بارے میں کوئی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ذاتی کیریئر افسر تھے, لیکن یہ آپ کی افغانستان پالیسی کے ساتھ جنرل باجوہ نے یہ کھلواڑ کیا. دوسری طرف پاکستان کے جو ڈپلومیٹک پالیسی ہے, پاکستان کے جو ڈپلومیٹس ہیں فورن آفس میں, کیریئر ڈپلومیٹ سے پوچھیں, وہ پورے پاکستان دنیا میں جا کے بات ہی یہ کرتے تھے کہ انڈین ہیجمنی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کشمیر کے ایشو کو ریز کرتے تھے. اور باقی دیکھیں نا, وہ آپ کے پاس کیا, انڈینز کے پاس تو اپنی مارکیٹ بیچنے کے لیے نا, وہ اپنی مارکیٹ کو استعمال کر کے لیوریج استعمال کرتے ہیں اور پوری دنیا میں
اپنی مرضی کی طرح دندناتے پھرتے ہیں. ہمارے پاس تو وہ لیوریج بھی نہیں ہے. ہمارے پاس تو لیوریج ہی کشمیر کا ہیومن رائٹ ایشو تھا, جس کو جنرل باجوہ نے کہا کہ ایل او سی کو مانو بارڈر اور ختم کرو, عمران خان کو راضی کرنے کی کوشش کی. بالکل یو ٹرن 100% یو ٹرن تو خیر جنرل مشرف کے دور میں لے لیا گیا تھا, ایکٹیو جو وہاں پہ پالیسی تھی, لیکن آپ نے ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر بھی آپ نے کہا کہ مان لو ابھی جو مودی کہہ رہا ہے ایل او سی کو انٹرنیشنل بارڈر مان لو. آپ جنرل باجوہ نے اپنے کورس میٹس کو بھی یہی گلا کیا کہ میں تو کروانے چلا تھا کشمیر کا مسئلہ حل, عمران خان نہیں مانا. یہ آپ نے کشمیر کی پالیسی کوئی فائدہ نہیں کیا, آپ نے نقصان کیا کشمیر کی پالیسی کا. اور آپ نے کہا کہ بھئی کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے تو فوج جو ہے کٹ ڈاؤن ٹو سائز ہو جائے گی اور ایک سپرا لا انفورسمنٹ ایجنسی بن جائے گی. لیکن کٹ ڈاؤن ٹو سائز آپ کی خواہشوں سے, آپ کے خیال میں آج اب کشمیر کا سودا کریں گے تو کل وہ جو بڑھ چڑھ کے کلیم لے رہے ہیں, ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کا کلیم لے رہے ہیں, اس کے اوپر وہ نہیں آئیں گے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ قومیں جب بھی اپنی غیرت کا فیصلہ کرتی ہیں تو غیرت کے بدلے میں اگر 4% تو مل جاتے ہیں لیکن سوورنٹی چلی جاتی ہے. بنگلہ دیش کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے, ان کی آرمی کا ایک میجر سے اوپر پروموٹ بندہ نہیں ہو سکتا را کی کلیئرنس سے بغیر ہی, ان کے اپنے لوگ کہتے ہیں. زین العابدین صاحب کی کتاب ہے را ان بنگلہ دیش کے اندر, آپ پڑھ لیں. بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو یا تو آپ چاہتے ہیں کہ انڈین ہیجمنی قبول کر لیں, جو جنرل باجوہ چاہتے تھے انڈین ہیجمنی کے اندر چلے جائیں. پھر ایک مخصوص فرقے کے لوگ کہتے ہیں جی کہ ان کے ساتھ ان کی بیک کے اوپر تو تھے, لیکن میرے خیال میں یہ کوئی فرقہ ایک نہیں ہوتا. یہ اس قسم کے لوگ ہیں کہ جس کو بھی چڑھتے سورج کو سلام ہے, وہ جو بھی اس کا فرقہ ہے وہ اس کو اپنا فرقہ بنا لیتے ہیں. لیکن بہرحال جنرل باجوہ کے دور کے اندر جو پاکستان کی دفاع کو جو نقصان پہنچا, جو اس وقت موجودہ آپ کا ہارڈ ویئر اور اکوپمنٹ ہے, جس کے اوپر آپ کا پرائیڈ ہے, آپ کا بیک بون ہے آپ کی ڈیفنس آپریشنز کا, آپ کو اس کو اگر وہاں سے نکال دیتے ہیں تو ایک طرف سے طالبان آپ کے اوپر چڑھیں گے, ٹی ٹی پی والے, دوسری طرف سے انڈیا آپ کے خلاف انگریشن کرے گا, ادھر سے پھر انسرجنسیز آپ کے سر کے اوپر چڑھیں گی. یہ تمام کا تمام آپ کا جی ایس ریزرو کتنے دن کا ہے, میں ایگزیکٹ نام نہیں لیتا لیکن آپ کو ایگزیکٹلی پتا ہے کتنے دن کا آپ کا جی ایس ریزرو ہے. آپ کا مطلب جو ریزرو جو ہے وہ ہی ختم ہو گیا. اس کے بعد سپیئر سے بغیر آپ کتنا عرصہ نکال سکتے ہیں؟ آپ کو بھی اچھے طریقے سے پتا ہے کہ جنرل باجوہ نے کیا کیا تھا. میں اللہ میرا گواہ ہے کہ اگر تو میں پاکستان کا نقصان چاہتا یا پاکستان کا نقصان کرنا چاہتا تو میں پاک فوج کی ایگزیکٹ ان مشینری کا نام لیتا جو جنرل باجوہ کی وجہ سے وہ تباہ حال اس وقت کھڑی ہوئی ہیں اور ڈیلی مینٹیننس کے اوپر چل رہی ہیں, اور وہ باہر سے جو سپیئر آ رہے ہیں ان کی وجہ سے چل رہی ہے, جن کی وجہ سے جنرل باجوہ کی جو پچھلے 7 مہینے کی کاروائی ہے اس کی وجہ سے ان کا سپیئر جو ابھی پڑا ہوا ہے آپ کے پاس پڑا ہوا ہے سٹاک میں, اس کے بعد مزید منگوانے کا آپ کے پاس رننگ سپیئر کا پیسہ نہیں ہے. وہ بھی آپ کو بھی فنڈز جنریٹ کرنے پڑیں گے, دائیں بائیں سے ری ایڈجسٹ کرنے پڑیں گے. کتنا عرصے آپ چلا لیں گے, کتنے عرصے آپ اے ڈبلیو ٹی فوجی فاؤنڈیشن اور دائیں بائیں ویلفیئر بزنسز کے یا کمانڈ فنڈ سے آپ پیسہ نکلوا کے آپ منگوا لیں گے, اور آپ کیا پورے کا پورا آپریشن اس کے اوپر رن کر سکتے ہیں؟ اسی کیپیسٹی پہ رن کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. میں مزید ایگزیکٹلی اگر کوئی مجھے چیلنج کرے گا ضرورت سے زیادہ تو میں ان باکس کے اندر مجھے کوئی چیلنج کرے تو میں یہاں پہ بتا دوں گا آپ کو, ٹھیک ہے. لیکن جو بندے جانتے ہیں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, میرے بھائی جو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ میں کیا بات کر رہا ہوں. پاکستان کے ڈیفنس کو کس طرح کمزور کیا گیا, اور اس دفاع کو کمزور کرنے کی وجہ سے پچھلے 6 سے 7 مہینے میں جس طرح کے حادثے ہوئے, وہ حادثے اس لیے ہوئے کہ آپ نے پاکستان کے ڈیفنس کو کمپرومائز کیا. جنرل باجوہ نے پاکستان کے ڈیفنس فورسز کے, پاکستان آرمی کے اندر کسی قسم کی اس کی ساکھ کے اندر کوئی جو ہے تبدیلی نہیں لے کے آئے, کوئی انفراسٹرکچر کے اندر, کوئی ہارڈ ویئر کے اندر کوئی انہوں نے اسٹرینتھن اس کو نہیں کیا, کوئی مزید انڈکشن نہیں کی. سب اچھا کے اوپر کام چلانے کی کوشش کی. جہاں پہ اسینشل چیزیں تھی ان کو بھی انہوں نے اگنور کیا, ٹھیک ہے. جہاں پہ لائف اوور تھی اس کو بھی اگنور کیا. میں مزید اس سے زیادہ بتا نہیں سکتا. یہ پھر بات یہ ہے کہ یہاں پہ پھر ہماری قومی نقصان ہے, ہمارا دشمن سن رہا ہے. میں آپ کو دشمن سے یاد آیا, میں صرف آپ کو اتنا کہتا ہوں کہ یار ایک گورو آریہ جو ہے جس کے خلاف ہم بیٹھے ہوئے 8 مہینے پہلے گوبر آریہ اور اس کی پورے پیرافینیلیا سے لڑے تھے, جو بی جے پی کا میڈیا سیل ہے, جو را سپانسرڈ را فنڈڈ بھی ہے, اس کے ساتھ ہم لڑ رہے تھے. اور وہ بیٹھ کے جو ہے آپ کے آرمی چیف کی تعریفیں کرنا شروع کر دیتا ہے اور عمران خان کے خلاف بکواس کرنا شروع کر دیتا ہے. کوئی بیوقوف سے بیوقوف ترین آدمی بھی اس کو بھی یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بھائی یہ جو جس کی تعریف کر رہا ہے اس سے ہندوستان کا فائدہ ہو رہا ہے, دشمن کا فائدہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اس کا فائدہ اس لیے اس کی تعریف کر رہا ہے, لیکن الٹا آپ اس کو پروموٹ کرنے لگ جائیں کہ نہیں یار یہ تو دیکھو دشمن تعریف کرنے لگ گیا ہے ہماری. مطلب
आप अगर तो नवजीत सिंह सिद्धू का मुकाबला कर रहे हैं इमरान खान की तारीफ में, तो यार वो लोग तो क्रिकेटर्स हैं। अब ऐसे थे क्रिकेटर, उन्होंने इमरान खान को जो है सपोर्ट किया, जो भी बातचीत की। लेकिन ये एक जो उनका प्रोपेगेंडा माउथ पीस है, जो 4.5 साल की सर्विस टोटल है उसकी, जिसमें से 2 साल उसने कैटेगरी डाउन गुजारे और 2.5 साल की नौकरी में अपने आप को मेजर कहता है गोबर आरिया, उस गोबर आरिया के को आपकी वो तारीफें करने लग जाए, जनरल बाजवे की तारीफें करने लग जाए और आप लोग वाह वाह करें, ये दिस इज अ स्टैंप कि जी उसने दुश्मन को फायदा पहुंचाया है। अब मजीद इस वक्त पब्लिक फोरम पे मैम इससे ज्यादा मजीद खुल के मैं बताऊं कि बात आपको नहीं कर सकता। बाजवा की जो डॉक्ट्रीन है उसमें के मुताबिक तो पाकिस्तान को एशियन टाइगर होना चाहिए था। जो इसने काम किए हैं उसके मुताबिक तो पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो स्काई रॉकेट कर जानी चाहिए थी। किधर की इकोनॉमी पाकिस्तान की, किधर तरक्की हुई है पाकिस्तान की? बाजवा डॉक्ट्रीन के जितने पॉइंट्स थे उस पर मैं डिटेल वीलॉग कर चुका हूं, आई वॉन्ट गो बैक इन टू इट। बट आपने जो बिलियंस ऑफ रुपीज लगा के इसकी प्रोपिगेशन की, और सबसे बड़ा गिला मैं आखिर में करके इजाजत चाहूंगा कि अब भी जनरल बाजवा इन्फ्लुएंस करना चाह रहे हैं नए आर्मी चीफ का माइंड। उनको प्रेजेंटेशंस जिस तरह की मिल रही हैं, मैंने आपको पहले बताया था कि उनकी उन्होंने तैयारी पहले से की हुई थी। बहुत ज्यादा डिटेल्ड प्रेजेंटेशंस जो उनको मिली है, खासतौर के ऊपर आईएसआई की डीजी और डीजीसी की तरफ से जो बातें बताई जा रही हैं, वो सारी की सारी जो है वो उन्होंने पहले से तैयार करके पुरानी पॉलिसी के मुताबिक हैं। अपनी मर्जी की चीजें हम भी, एक तो ट्रेनिंग, बेसिक ट्रेनिंग है कि जी जो आपने बात बतानी नहीं है वो स्लाइड ही प्रेजेंटेशन में नहीं डालनी होती, उसको वहीं से निकाल देते हैं। खुद अगर आगे बॉस पूछ ले तो पूछ ले, नहीं तो उसका जिक्र ही नहीं करना, पूछ ले तो सर वी विल चेक इट, आप ये बात कह दी जाती है। तो ये जो काम हो रहा है, मेरा नहीं ख्याल कि जनरल आसिम मुनीर जो है इज गोइंग टू बाय इनटू दिस। और अगर वो बाय करेंगे तो पाकिस्तान की बदकिस्मती होगी बहुत बड़ी। ये क्योंकि इसके ऊपर भी दो राय हैं इस वक्त। एक तबका कहता है कि सर कुछ भी फर्क नहीं पड़ना, ये बिल्कुल वही बातचीत चल रही है जो पहले चल रही थी, कॉन्टिन्यूएशन ऑफ पॉलिसी होगी। मोहसिन बेग साहब, मोहसिन बेग जैसे लोग और साफी साहब जैसे लोग जब बैठे हुए आपको नजर आते हैं आसपास, तो फिर पता चलता है कि यार कुछ बदला नहीं है। लोगों की इस तरह की बातों के अंदर जो है आपको वो नजर आता है कि नहीं यार ये बात ठीक कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक तबका जो है सीनियर लोगों का भी और सीरियस लोगों का ये भी है कि वो कहते हैं कि नहीं, वो उसको थोड़ा सा वक्त दो, वो जरूर जो है पाकिस्तान के हक के अंदर काम करेगा, फैसला करेगा। ही कैन सी थ्रू द बुलशिट ऑफ दीज पीपल, whatsoever he is bullshitting him about, he can see right through it because he has been DGMI, he has been DGISI, and there is no doubt whatsoever in my mind that they are bullshitting him about what's actually going on. And they are trying to still manage things, not correct things. और अभी तक तो बहरहाल जमीनी जो हालात और हकायक और वाकयात हैं उनसे भी यही नजर आ रहा है कि ये मैनेज करना चाहते हैं चीजों को। अभी तक करेक्टिव मेजर्स हमें होते हुए दिखाई नहीं देते। हाँ, बहरहाल फॉर्मेशन से इस वक्त पूछा जा रहा है, पाकिस्तान फौज की तमाम फॉर्मेशन से, तमाम अफसरान से, सीनियर रिटायर्ड अफसरान से पूछा जा रहा है कि हम फौज का इमेज किस तरह बहाल कर सकते हैं। उसके अंदर जो वाकई जो जायज किस्म की बातचीत आ रही है, अगर आप उसको सुने, कट थ्रू द बुलशिट एंड लुक एट द रियल पिक्चर, तो आपको पता चलेगा कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट फ्री एंड फेयर इलेक्शन फौरी तौर के ऊपर होना पाकिस्तान की आर्मी के इमेज की बहाली के लिए जो किरदार अदा करेगा। और उसके लिए ये जो डर्टी हैरी पार्टी जो इकट्ठी हुई है पूरी की पूरी, ये और उसके सेक्टर कमांडर एंड को ये जो पैराफेनिलिया है, इसको बहरहाल आपको चेंज करना पड़ेगा। और उसके बाद सेकंड स्टेप में इनकी अकाउंटेबिलिटी करनी पड़ेगी। नहीं तो फिर अरशद शरीफ शहीद की मां की तरह पाकिस्तान की सारी माएं जो हैं वो इंसाफ के लिए दरखास्तें करती फिरेंगी। मतलब इस हालत में आंटी को देखा व्हील चेयर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में जाके दरखास्त करते हुए, और जो उन्होंने दरखास्त दी उस दरखास्त के ऊपर फिर भी पर्चा नहीं हुआ। पर्चा जो होता है वो बिल्कुल वही होता है जो डर्टी हैरी बताता है, मतलब उसमें और इमरान खान के कातलाना हमले वाले पर्चे पे मैं पिछले वीलॉग में बड़ी तफसील में आपसे मैंने बात की है, दोबारा मैं उसके ऊपर नहीं जाऊंगा। इससे जो पिछला वीलॉग है वो देख लें तो आपको बात समझ आ जाएगी। लब्बे लबाब ये इस बात का है कि जनरल बाजवा ने पाकिस्तान के दिफा को जो है, जो कि नाकाबिल तस्खीर समझा जाता था, उसको एक इतनी बड़ी डज पहुंचाई है, इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया है कि मुझे डर है कि ये पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है वो इस वक्त कॉम्प्रोमाइज्ड हो चुकी है। और अगर ये फौरी तौर के ऊपर मेजर ना लिए गए तो इरिवर्सिबल फिर जो है यहाँ पे हमें डैमेज होगा। इन बातों के साथ मैं आप लोगों से इजाजत चाहता हूं। इंशाल्लाह बशर्ते जिंदगी दोबारा मुलाकात होगी। फी अमान अल्लाह।